مسلک کیا ہوتا ہے؟ دین تو پتہ چل گیا کیا ہے، دین یعنی کتاب خدا، اللہ کا فرمان، دین سنت رسول اللہ، دین اہل بیت علیہ السلام کا طریقہ، یہ دین ہے. عقل جس بات کو درست سمتی ہے یہ دین ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ بنا ہے وہ مسلک ہو جاتا ہے. مسلک کا مطلب یہ ہے کہ دین سے ایک حصہ اٹھا کر پھر اس میں بہت ساری چیزیں ملا کر آپ مسلک بنا لیتے ہیں. جیسے یہاں آپ کوئی مثال لے لیں کہ کھانا رکھیں، آپ ایک دیگ رکھیں، اس دیگ میں سے ہر ایک کا ایک حصہ رکھ دیں، ہر آدمی اس دیگ میں سے ایک ایک کلو خوراک اٹھا لے، اور ایک کلو اٹھا کے پانچ کلو اس میں اور اضافہ کرے اپنی طرف سے، تو ہر ایک کے پاس اب کتنی خوراک ہے؟ چھ کلو. جبکہ دیگ سے ان کو ملی تھی ایک کلو، ایک کلو میں پانچ کلو انہوں نے خود ملایا ہے. چونکہ ہر علاقے کے، مثلاً ہر علاقے کے کھانے کا مزاج، رجحان، ذوق شوق علیحدہ ہے. اگر آپ ایک مثلاً افغانیوں کو ایک کلو کھانا دیں تو وہ اس میں افغانی ذائقے کے مطابق کچھ چیزیں ڈال لیں گے، ایرانیوں کو دیں ایک کلو تو وہ اس میں اپنے ذائقے کے مطابق کچھ ڈال لیں، ہندی پاکستانی کو ایک کلو کھانا دیں تو اس میں مرچ مسالے ضرور ڈالیں گے، چونکہ مرچ مسالے کے بغیر ان سے کوئی چیز کھائی نہیں جاتی. آپ دنیا بھر کی جنت سے بھی کوئی نعمت لا کے دیں اس کو بھی مرچیں لگا کے کھائیں گے، یہ مرچوں کے بغیر اترتی نہیں ہے ان سے غذا. یہی کام انہوں نے دین کے ساتھ کیا ہے. یہ مرچ مسالہ صرف کھانے میں نہیں لگایا، یہ مرچ مسالہ انہوں نے دین کو بھی لگایا ہے. قربانی کا ایک جانور کاٹ کے ایک ایک کلو سب کو دیں، پھر جس نے جو پکایا اس کو کھائیں جا کر. آپ بس جو افغانیوں نے پکایا وہ کھائیں، جو ایرانیوں نے پکایا وہ کھائیں، جو ہندیوں نے پکایا وہ کھائیں. آپ ایک ہی جانور کا گوشت ہے، ایک ہی حیوان کا، حلال جانور کا گوشت ہے، لیکن انہوں نے اپنے یہاں لے جا کر پکایا ہے. جب تو پتہ چلتا ہے کہ یہ کسی اور جانور کا ہے، وہ کسی اور جانور کا ہے. دین کے ساتھ یہی کیا ہے، یہ مرچ مسالہ ڈال کے اس کے اندر کچھ سے کچھ بنا دیا. یہ مسلک ہیں. مسالک کے دین کے اوپر تفاہم ہو سکتا ہے، دین سمجھایا بھی جا سکتا ہے، دین میں انسان سب کچھ کہہ سکتا ہے. مسلک بہت حساس چیز ہے. دین کے متعلق آپ کچھ بھی کہیں کسی کو کوئی حساسیت نہیں ہے، پاکستان میں خصوصاً کسی کو حساسیت نہیں ہے. دین کون سی چیزیں ہیں؟ توحید. آپ کی جو مرضی ہے توحید کے بارے میں کہتے رہیں، شرک کرتے رہیں، کوئی بھی نہیں بولے گا. قیامت، دین کا ایک رکن قیامت ہے. آپ ایک پاکستانی بندے بتائیں، شیعہ یا سنی، جس نے قیامت کے بارے میں آج تک کوئی تنظیم بنائی ہو، کوئی تقریر کی ہو، کسی کو روکا ہو، ٹوکا ہو، کسی پر حملہ کیا ہو، بالکل قیامت کے بارے میں بالکل خاموشی ہے مطلق. حالانکہ قیامت دین کا جز ہے. یوم الآخر، جہاں اللہ کا نام ہے وہاں یوم آخرت بھی ساتھ ساتھ ذکر آیا ہے. ملائکہ، ایمان بر ملائکہ قرآن میں دین کا جز ہے. آپ جو مرضی ہے ملائکہ کو کہتے رہیں، ملائکہ کے متعلق جتنی غلط فہمیاں کوئی ڈال سکتا ہے ڈال دے. کوئی شیعہ، کوئی سنی، کوئی دیوبندی، کوئی بریلوی، کوئی اہل حدیث، کوئی بھی آواز نہیں اٹھائے گا، نہ عالم اٹھائے گا نہ غیر عالم اٹھائے گا آواز. انبیاء کے متعلق غلط فہمیاں، آپ حضرت ابراہیم کے بارے میں، حضرت موسیٰ کے بارے میں، دیگر انبیاء، وہ قرآن نے کہا ہے نا کہ یہ نبیین پر ایمان اسلام ہے، یہ رکن دین ہے. یہ قرآن کے بارے میں غلط فہمیاں، اس پر کوئی حساسیت نہیں ہے. قرآن کی تحریف کرتے رہیں، کرتے رہیں، سارے کرتے ہیں، لیکن مسالک نے جو اپنے مقدسات بنا لیے ہیں ان پر وہ کسی دوسرے کو بولنے نہیں دیتے. مسالک، مسلکی مذہب، وہ حساسیت رکھتا ہے. یہ اس کو اپنی ناموس سمجھتے ہیں، دین کو نہیں سمجھتے. میں اس کی اور مثال دیتا ہوں، بات واضح تر ہو جائے. ہم سب پاکستان میں رہتے ہیں، کسی بھی شہر میں رہتے ہیں، اس شہر میں اور بھی لوگ رہتے ہیں. شہر، گاؤں یا دیہاتوں میں رہنے کا طریقہ یہ ہے کہ ساتھ ساتھ ملے ہوئے گھر ہیں، اپنے اپنے پلاٹ پر گھر بنائے ہوئے ہیں، بیچ میں گلی بھی ہے، سڑک بھی ہے، راستہ بھی ہے.
یہ جو ان کے گھر ہیں جن میں یہ رہتے ہیں، آپ گزرتے ہوئے ان کے گھر کو ایسے انگلی لگا کے گزریں دیوار کو، خوش قسمت ہوئے تو بچ کے گزر جائیں گے، ورنہ قسمت نے ساتھ نہ دیا تو وہیں جنازہ پڑا ہوگا کہ ہماری دیوار کو ہاتھ کیوں لگایا تو نے. لیکن آپ ان کے گھر کے سامنے موجود گلی کو کئی لے کے ساری گلی تباہ کر دیں، آپ کوئی بولے گا؟ دیکھا ہے کبھی بولا ہو گلی خراب کرتے ہوئے کسی کو روکا ہے کسی نے، کسی پاکستانی نے؟ نالی کھود رہے ہیں پانی کے لیے، بجلی کے لیے، ویسے کچرا اٹھا کے گلی میں پھینک رہے ہیں، گندگی گلی میں پھینک رہے ہیں، روڑا مٹی گلی میں پھینک رہے ہیں، گلی میں آ کے آگے تجاوزات کر کے دکان کا سامان اٹھا کے گلی میں رکھ دیا، کبھی بولے ہیں کوئی بندہ؟ کیوں نہیں بولا کہ یہ دین ہے، اور دین ہماری اساسیت نہیں ہے، دکان ہماری ہے، گھر ہمارا ہے، یہ گلی ہماری نہیں ہے. یہی بات ہے مسالک کی. مسالک ان کے گھر ہیں، مسالک ان کی دکانیں ہیں، مسالک ان کے پلازے ہیں، مسالک ان کے ادارے ہیں، مسالک ان کے مدارس ہیں، ان کو یہ نہیں چھیڑنے دیتے. دین کو جو مرضی ہے کہتے رہو. آپ توجہ کریں، پاکستان میں مسلکی فرقہ وارانہ فضا اتنی شدید و غلیظ ہے کہ بے دینوں کے بارے میں کوئی مسلک کوئی بات نہیں کرتا. آپ سوشل میڈیا پہ جھگڑا دیکھیں، نمازی اور بے نمازی کا نہیں ہے کہ ایک طرف نمازی ہیں ایک طرف بے نماز، نہ بے نمازیوں کو کچھ بھی نہیں کہتے، نہ شیعہ بے نمازیوں کو کوئی چھیڑتا ہے، نہ سنی بے نمازیوں کو چھیڑتا ہے، اور اکثریت بے نماز ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں کہنا، بے حجابوں کو نہیں چھیڑتے. اعتراض کس پہ کریں گے؟ جو نماز پڑھتا ہے ہاتھ باندھ کے، یا جو نماز پڑھتا ہے ہاتھ کھول کے؟ نمازی نمازی کے ساتھ لڑ رہا ہے. اگر دینی ہوتے، یہ دینی، ان کے ناموس دین ہوتی، تو یہ سارے شیعہ سنی دیندار بے دینوں کے خلاف ہوتے. آج پاکستان کے اخباروں میں، پاکستان کے چینلز میں دین کے خلاف، دین کی تعلیمات کے خلاف بہت کچھ اگلا جا رہا ہے. کوئی مذہبی، کوئی عالم دین، کوئی شخص نہیں بولتا ان کے خلاف. کیوں؟ اس لیے کہ وہ دین ہے. اور یہ کیا ہے؟ یہ مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، دین پر ان کی کوئی حساسیت نہیں ہے، دین کے متعلق ان کے پاس کوئی جذبات نہیں ہے. مسلک کے بارے میں سارے جذبات مسلک کے بارے میں ہیں. پاکستان میں آیا شرابی نہیں ہوتے؟ شرابی ہیں پاکستان میں یا نہیں ہیں؟ ہیں. ان شرابیوں کے خلاف، چونکہ یہ کھلے دین کے مخالف ہیں، یہ مذہب مسلک کے مخالف نہیں ہیں، شرابی دین کے دشمن ہیں. چور ڈکیت ہیں پاکستان میں یا نہیں ہیں؟ ہیں. یہ دین کے دشمن ہیں، چور ڈکیت، یہ مذہب مسلک کے نہیں، دین کے مخالف ہیں، یہ اللہ کے مخالف ہیں. کسی شخص کو دیکھا ہے ان کے بارے میں؟ کسی مذہبی کو دھرنا دیے ہوئے، جلوس نکالے ہوئے، سوشل میڈیا میں کمپین چلائے ہوئے؟ نہیں کرتے، نام ہی نہیں لیتے. انہیں پتہ بھی ہے کہ دین کے حدود پائمال ہو رہی ہیں، دین کے پرخچے اڑائے جا رہے ہیں، دین کا انکار کیا جا رہا ہے، دین کو مسخ کیا جا رہا ہے، لیکن اس کی ساری ہمدردی مسلک کے بارے میں ہے. آپ کسی ریلوے اسٹیشن پر، بس اڈے پر، یا کسی پبلک جگہ پر آپ جائیں، ایک بڑی تعداد، 1000 آدمی ہے، آزان ہو رہی ہے، نماز نہیں پڑھ رہا، وہیں پر اگر بھول کے کوئی شیعہ نماز پڑھنے چلا گیا سجدگاہ رکھ کے، تو یہ اندر جو نماز پڑھ رہے ہیں ان کا اعتراض کس پر ہے؟ ان 1000 پر نہیں ہے جو نہ سجدگاہ کے ساتھ نہ بغیر سجدگاہ کے، جو اصلاً نماز ہی نہیں پڑھ رہا. ایک کو بھی کسی نے نہیں پوچھا، سب گھور گھور کے اس کو دیکھیں جو سجدگاہ رکھ کے نماز پڑھ رہا ہے، یہ غلط کام کر رہا ہے. وہ 1000 جو نماز ہی نہیں پڑھ رہے وہ نہیں غلط کام کر رہے، اعتراض اس ایک پر کریں گے. کیوں؟ کہ یہ مسلک کے خلاف ہے، وہ بے نمازی دین کے خلاف ہے. اس دین کے مخالف کو نہیں چھیڑتے، مسلک کے مخالف کو. آپ کے مسلک سے ہٹ کر اگر کسی نے کچھ کیا، اس کے دشمن ہو جاتے ہیں. یہ فضا ہے. اس نفسیات کو
سمجھنا چاہیے کہ مسلک دین کی جگہ بیٹھ چکا ہے، مسلک کے اوپر تعصب زیادہ ہے، مسلک ناموس بن چکا ہے، مسلک ہی سب کچھ ہے۔ اب مسلکی جو حساسیتیں ہیں وہ مختلف ہو گئی ہیں، مثلا اگر شیعہ اہل بیت کو محور مرکز سمجھتے ہیں تو باقی کسی چیز کو اہمیت نہیں دیتے، سنی دیوبندی صحابہ کو اہمیت دیں گے باقی کسی چیز کو اہمیت نہیں دیں گے، بریلوی کے نزدیک رسول اللہ کی اہمیت ہے باقی ساری چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اہل حدیث کے نزدیک توحید کی اہمیت ہے باقی کسی چیز کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ یا یہ غالیوں نے جب بدتمیزی شروع کی پاکستان کے اندر تو ایک مدرسے کے علماء کے پاس گئے لوگ کہ بھائی یہ جو کچھ ہو رہا ہے تو اس فضا کو آپ کیا کہتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہماری طرف سے غالیوں کو یہ پیغام دے دو کہ توحید کو کچھ نہ کہیں باقی سب کو رگڑ دیں، باقی ان کا نہیں ہے، باقی دین کا حصہ نہیں ہے، صرف اللہ کو کچھ نہیں کہنا، توحید کو کچھ نہیں کہنا، یہ اہل حدیث کی طرح تھے کہ اللہ کے فقط حامی ہیں، باقی سب کو رگڑ دو۔ وہ کیوں رگڑ دو بھائی، باقی بھی تو اسی اللہ کا نظام ہے سارا، اللہ کو چھوڑ کے اللہ کے نظام کو رگڑ دو، یہ کیسی تلقین ہے، یہ کیسا دین آپ بتا رہے ہیں۔ اس مسلکی فرقہ واریت میں جو بہت ہی شدید ہے، بہت ہی غلیظ قسم کی فرقہ واریت ہے جو مسلکوں کی تعصب کی بنیاد پر ہو، ایسے میں جو سنجیدہ طبقہ ہے، جو آگاہ طبقہ ہے، انہیں چاہیے کہ وہ اس پہ تیل نہ پھینکیں اور